الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل لب مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة للظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وَآتَيْنَا هُمْ ہم فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَكَانُوا معردین مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا من فَآخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ عامدین فا مصبحین اللہ العظیم سورہ حجر ہے اس کی آیت نمبر ترہتر سے لے کر آیت نمبر تراسی تک انشاءاللہ آج ہم سماعت کریں گے یہ باری تعالیٰ ہے فج اللہ عالیہ وَأَمْتَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّنْ منش <شِجِّل> پس بس ہم نے ان کی بستی کو زیر و زبر کر دیا اور ہم نے برسائے ان پر کھنگر کے پتھر یعنی زیر و زبر یہ ہوتا ہے کہ اوپر والا ایسا نیچے کر دیا اور نیچے والا الٹ پلٹ کر دیا اور ان پہ پتھر کی بارش بھی برسائی جب طوفان اور آندھیاں آتیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اندر تشریف لے جاتے کبھی باہر کبھی اندر کبھی باہر امہات الومنین سوال کرتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس وقت آپ کی کیفیت ایسی عجیب کیوں ہوتی ہے تو میرے آقا فرماتے انہی آندھیوں میں پچھلی قوموں پہ عذاب نازل ہوا ہے تو پتھر کی بارش تو شاید اللہ تعالیٰ ہمیں نہ دکھائے اور اللہ کرے ہم نہ دیکھیں لیکن یہ پتھر سے کم نہیں تھی جو اسلام آباد میں اولے پڑے تھے یہ پتھر سے کم نہیں تھے ایک بہت پرانا کوئی کم از کم کوئی تیس سال پہلے ایک مرتبہ ایسا ہم نے منظر دیکھا تھا میں اس وقت طالب علم تھا میرے پڑھ رہے تھے تو یہ تھا کہ زور کے وقت دھوپ کی موجودگی میں اولے پڑے اور آپ کو پتہ ہے کہ جو جانور باہر ہوتے ہیں ان تک پہنچنا اور پھر بڑے جانور مر گئے اور عجیب و گھری تو بہرحال اللہ تعالیٰ جب یہ قوم کے ظلم بڑھ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پھر ان کی بستیوں کو زیر و زبر کر دیتا ہے اور ان پہ پتھروں کی بارش برسانے پہ بھی وہ کیا ہے قادر ہے ان نفیدہ علی کل آیات بے شک اس واقعہ میں عبرت کی نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے والوں کے لیے غور و فکر کرنے والوں کے لیے عبرت کی کیا ہے نشانی اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے نا تو کہا جاتا ہے اس نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے اس نے اپنے آپ پہ کیا کیا ہے ظلم کیا ہے تو گویا گناہ کرنا بھی ظلم ہے تو اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند کرتا نہیں اور یہ پورے کا پورا قرآن اور یہ جتنے بھی واقعات ہیں یہ سارے کے سارے کیا ہیں عبرت غور و فکر حاض کرنے والوں کے لیے عبرت ہیں وَإِنَّهَا لَبِ صبیل وقیم بے شک یہ بستی ایک آباد راستے پر واقع ہے فِي ذَلِكَ الْآَيَةً تلمن یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے قومِ لود کی بستیاں اسی راستے کے قریب ہیں جو اب بھی آباد ہیں اور اسی پر کارواں چلتے ہیں یہ وہ راستہ ہے جو جی حجاز سے شام کو جاتا ہے اسی علاقے میں وہ قوم آباد تھی اور اس کی بربادیوں کے نشان آج بھی پائے جاتے ہیں مقیم کا معنی آباد یا واضح ہے انفیدہ اِن علقل آیتمن یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے وَإِنْ کان آصاب الحقت الْظَالِمِينَ بے شک ایکہ کے باشندے بھی بڑے ظالم تھے ایکا کے باشندے بھی بڑے ظالم تھے حضرت شعیب کی بستی کا نام ہے ایکا لغت میں گھنے درختوں کی جگہ کو کہتے ہیں مدین کا علاقہ بڑا زرخیز اور گنجان آباد تھا ہر طرف باغات اور شاداب درخت دعوت نظارہ دے رہے تھے اس لیے اس کو نام کیا تھا ایکا اس بستی کا اور بے شک ایکا کے باشندے بھی بڑے ظالم تھے فَانْتَقَبْنَا مِنْهُمْ پس ہم نے ان سے بھی انتقام لیا وَإِنَّهُمْ عَلَبِ عالب مُبِينَ یہ دونوں بستیاں کھلی شاہراہ پر واقع ہیں ولاکد قَزَّوَا صَحَابُ الحجر المرسلین اور بے شک جھٹلایا اہل ہجر نے اللہ تعالیٰ کے رسولوں کو اہل ہجر نے کیا کیا اللہ کے رسولوں ہجر سے مراد قوم سمود کے علاقہ جو حجاز اور شام کے درمیانی زمین کا نام ہے یہیں حضرت صالح علیہ السلام مبعوث ہوئے تھے وہ آتینا ہم آیاتنا فقان انہا اور ہم نے عطا کی انہیں اپنی نشانیاں مگر وہ ان سے روگردانی ہی کرتے رہے وَقَانُوا خطون مِنَ الجبال بُيُوتًا عامنین اور وہ کھود کر بنایا کرتے تھے پہاڑوں کو اپنے گھر اور وہ بے خوف و خطر رہا کرتے تھے پاغذت مسیحت و, و پس بس پکڑ لیا انہیں ایک خوفناک چنگاڑ نے جب وہ صبح اٹھ رہے تھے جب وہ صبح اٹھ رہے تھے اس وقت انہیں ایک چنگار نے پکڑ لیا اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے